Deus foi ensinar agora, tá ligado? Lá Tiago de novo, Tiago de novo, você vai ler para ele tirar na mão.
Yani benim bana sütle bir lahir. Ahit sütle deme yani benim. Ahit ya uşak da yani benim. Ya bir hep var. Hazır. Ahit kendi dizi hayatına bayan kendi uşak ise bayan uşak ya uşak. Bana ne ne cümle mi diyor? Hey ahit ya uşak da bayan kendi diye. Kavva hubal lezgi yazamış şey. Mama और आपको चलना है बाकी है उसके साथ नहीं।
سرمایہ فراہم کیا ہے اس کائنات کی اس دنیا میں تجارت کے لیے، پہلی چیز کیا ہے ہم، دوسری چیز کیا ہے ہم، اور اس کے بعد تیسری چیز کیا ہے مکمل ہمارے اعضاء، ہاتھ، پیر، زبان، ناک، کان، مکمل آتا ہے جسمانی، یہ ہے کیا اللہ نے انہیں ہمارے سرمایہ، اگر ہم نے ان تمام سرمایوں کا بہترین استعمال کیا، عمر دی ہے اسے ہم نے برباد نہیں کیا، اصل اگر اللہ نے ہمیں دی ہے تو ہم اس کا صحیح استعمال اگر کرتے رہے، اور آگاہی جسمانی اگر اللہ کی منی کا کام ہونا ہے کائنات کا کون کیا ہے، دو چیزیں اس کائنات میں جو ہے سب سے عظیم نعمت ہے، عمر طویل سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں، اور صحت جسم، یہ اگر جسم صحیح اور سالم ہے تو یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے، اگر آج ہمارے کام کر رہے ہیں یہ بہت بڑی نعمت ہے، کان اگر ہمارے کام کر رہے ہیں تو یہ بہت بڑی نعمت ہے، زبان اگر ہماری یہ کام کر رہی ہے تو یہ بہت بڑی نعمت ہے، پیر اگر ہمارے کام کر رہے ہیں تو یہ بہت بڑی نعمت ہے، اگر اللہ نے اتنی عظیم نعمت ہمیں عطا کی ہے تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کا استعمال صحیح کریں، بات یہ ہے پیر یہ ہے غلط مقام پر نہ جائے، جی آنکھیں بھی ہے غلط چیز کو نہ دیکھے، زبان بھی ہے حق بولے، حق بولنے کی عادت ڈالے، کان بھی ہے غلط چیز نہ سنے، اور یاد رکھے اگر ہم نے آج آئے جسمانی کو وہی مقام پر استعمال کیا کہ جہاں پر اللہ نے استعمال کرنے کے لیے کہا ہے، اس سرمائے کا ہم نے صحیح استعمال کیا، اللہ نے کیا کہا، عمر بھی ہے اللہ نے ہمیں، اللہ نے ہمیں عقل دیا ہے، اللہ نے ہمیں بہترین اعضاء دیے ہیں، اگر ان تمام سرمایوں کو میں نے صحیح استعمال کیا ہے تو یاد رکھیے گا اس کا نفع ہمیں حاصل کیا ہوگا، محبت میں بھی ہم بلند ہو جائیں گے، یہ سرمایہ ہے ہمارا، اگر اس سرمائے کا ہم نے صحیح استعمال کیا تو محبت میں بھی آنا، عبادت میں بھی آلہ، عطاعت میں بھی آلہ، اور اس پر اس نفعے دل بھی اللہ ہمیں منزل مقصود میں پہنچائے گا، ہماری کو تمنا وہ خواہش چاہتے تھے کہ جنت ملے، سرمایوں کا صحیح استعمال کریں، محبت جیسی نعمت، محبت جیسا فائدہ نفع، عبادت عطاعت، اور اس پر اس کے ذریعے سے ہمیں پہنچنا ہے کہاں جنت تک، تحقیق کر دی گئی ہے کہ ہم محبت میں، عبادت میں، اعمال میں، تو ظاہر سی بات ہے کہ جو ہمارے دل میں تمنا ہے، جو ہمارے دل میں خواہش ہے وہ ضرور پوری ہوگی، خواہش کیا ہے کہ ہم آخرت کے خسارے سے بچ جائیں، فائدہ اور شکل جنت ہمیں حاصل ہوگی، حاصل ہوگا، لیکن شرط ہے کہ ان سرمایوں کا استعمال کرنا پڑے گا، ایمان میں بلند ہو جائیں گے، اعمال میں بلند ہو جائیں گے، اگر ہم ان کا استعمال نہیں نہیں کیا بات معلوم ہے، ہم تو کہہ نہیں رہے ہیں، قرآن بھی کہہ رہا ہے، ہم سب سنا رہے ہیں، یہ وجہ سنو یاد رکھو، میں زمانے کو گواہ بنا کر کہہ رہا ہوں، بولنا نہیں بل آستے انسان لگتا ہے اللہ لکھنا آمنوا وعملوا الصالحات وتواصلوا